بخاری مسلم میں حدیث ہے, تم میں سے کوئی شخص اس وقت تک مؤمن ہی نہیں ہو سکتا جب تک کہ میں اسے اس کے ماں باپ اولاد سب لوگوں سے بڑھ کر عزیز نہ ہو جاؤں. یہ تو واقعات بڑھیں گے میرے بھائی, یہ پہلے بھی ہوتے تھے لیکن پبلکلی رپورٹ نہیں ہوتے تھے. پروفیشنل جیلسی جو علماء کے درمیان پائی جاتی ہے نا, ایون پیروں کے درمیان, مدرسوں کے درمیان, ایک ایک مکتب فکر کے دو علماء کے درمیان جو پروفیشنل جیلسی ہے اس کا انجام یہی ہوا کرتا ہے. پہلے یہ چیزیں پبلکلی رپورٹ نہیں ہوتی تھیں, اگر ہوتی بھی تھیں تو وہ اس خاص ایریے تک. اب چونکہ یوٹیوب میں چیزیں آ جاتی ہیں ویڈیو ریکارڈنگ کے بعد, لہٰذا اب اس سے بھاگنے کی گنجائش کوئی نہیں ہوتی. اللہ تعالیٰ نے انبیاء اور انبیاء کے مخالفین بھی ایک ہی وقت میں دنیا میں بسائے ہیں, تو باقیوں کو تو آپ چھوڑ دیں. تو یہ سلسلہ تو رہے گا ہمیشہ. اب بارہ میں اپنی نجی محفلوں میں کہتا ہوں کہ یہ ہو کے رہنا ہے ایک دن. الٹیمیٹلی دو تقسیمیں رہ جانی ہیں, ایک وہ لوگ ہوں گے جو اپنے آپ کو حسینی سمجھتے ہوں گے, اور دوسرے وہ ہوں گے جو اپنے آپ کو بنو امیہ کے غلام سمجھتے ہوں گے. اور آپ دیکھیں یہ آواز ہر مکتب فکر میں اٹھ گئی ہے, اس کو آپ کہہ لیں کہ تطہیر شروع ہو گئی ہے. سب سے پہلے تو میں شیعہ کے اندر آ جاتا ہوں تاکہ سنی والی باتیں تو بعد میں کروں. اہل تشیع کے ہاں جس لیول کی بدعت آ چکی ہوئی تھی, جس قسم کے شرکیہ عقائد آ چکے ہوئے تھے, اس چیز کی ضرورت تھی کہ کوئی ایک بڑی پرسنالٹی جو ان کے اندر سے اٹھیں اور ان کی اصلاح کی کوشش کریں. اور وہ اللہ تعالیٰ نے سید جواد نقوی صاحب حافظہ اللہ تعالیٰ کی شکل میں, میں سمجھتا ہوں کہ اللہ نے اہل تشیع کے مکتب میں ایک مصلح اور ایک منجی اور ہادی کے طور پہ انہیں بھیجا ہے. آپ دیکھیں حوصلہ بات کرنے کا, اتنے بڑے وہ عالم دین ہیں, ان کے لاکھوں میں فالوور ہیں, اتنا بڑا ان کا مدرسہ ہے, پھر گفتگو, وہ ساری ورلڈ پالیٹکس پہ بھی ان کے ہر ویکینڈ پہ لیکچرز آتے ہیں, پھر اختلافی موضوعات پہ. یہی باتیں جب میں کرتا ہوں لوگوں کو بڑی بری لگتی ہیں. وہ اپنے ہزاروں کی پبلک میں, آپ ذرا دیکھیں وہاں کتنے لوگ بیٹھے ہوتے ہیں ان کے جمعے کی گیدرنگ میں, عام گیدرنگ میں کتنے لوگ ہوتے ہیں, اتنی بڑی مسجد آپ کو لاہور میں نظر نہیں آئے گی. پھر وہ ٹرپل اسٹوری بنی ہوئی ہے. تو پچھلے دنوں ان کی ویڈیو اپلوڈ ہوئی, میں کہتا ہوں یہ بہت جگرے والی بات ہے. انہوں نے کہا کہ جو غالی شیعہ ہیں ہمارے اندر, یہ قادیانیوں سے بھی بدتر ہیں. یہ جملہ میں بول دوں کتنی آگ لگتی ہے. میں نے بولا ہے, یہ نہ سمجھے کہ میں آگ سے کوئی ڈرتا ہوں. ہم تو کہتے ہیں لگے آگ, یہ آگ لگے گی تو آپ کے فرسودہ نظام جو ہے نا وہ جلے گا اور نیچے سے پھر نیا نظام سامنے آئے گا. پھر انہوں نے کہا کہ قادیانی ختم نبوت میں شرک کر رہے ہیں اور ہمارے جو غالی ہیں یہ اللہ کی ذات کے ساتھ شرک کرتے ہیں جب یہ کہتے ہیں علی اللہ یا حسین جل جلالہ. تو وہ کہتے ہیں آپ ذرا انصاف سے فیصلہ کریں کہ ایک وہ گروہ ہے جو رسول اللہ کے ساتھ شرک کرتا ہے, ہم نے اسے دار اسلام سے نکال دیا, یعنی قادیانی, اور ایک اعلانیہ ہمارے سٹیجز کے اوپر اللہ کے ساتھ شریک ٹھہرا ہے اور ہم ان کو پیسے دے کے اپنے سٹیجوں پہ بلاتے ہیں, ان کو تو ان سے پہلے اسلام سے باہر نکالنا چاہیے. یہ جواد نقوی صاحب کہہ رہے ہیں. پھر انہوں نے اگلے دن اس سے بھی ذرا سخت باتیں کی. انہوں نے کہا کہ غالی شیعہ تو قادیانیوں سے بدتر ہیں, لیکن جو صوفیاء کا طبقہ ہے, خصوصاً انہوں نے بریلوی مکتب کی بات کی, ان کا معاملہ ہمارے غالی شیعہ سے بھی آگے بڑھ چکا ہے. اس لیے کہ غالی شیعہ تو علی کو اللہ کہتے ہیں نا, یہ کہتے ہیں کہ عبد القادر جیلانی نے اللہ کو بھی روح واپس لے لی. اب لاجیکلی اسپیکنگ آپ دیکھیں نا ذرا, جب میتھمیٹیکل اکویشنز بنتی ہیں نا پھر ویسے ہی بنتی ہیں. آپ نے سنا نہیں وہ جمال الدین قادری بغدادی صاحب کہتے ہیں کہ چھڑ دو عبد القادر بیچ پایا گیا, یعنی جس طرح دو پلوان اکھاڑے میں اتر آئے, تو مجھے بتائیں کہ دو پلوان اکھاڑے میں اترے اور ایک اپنی بات منوا لے دوسرے سے, اس کا ڈیسیژن چینج کروا لے, تو تگڑا کون ہوا جو ڈیسیژن چینج کرا, یعنی عبد القادر جیلانی. اور کمزور کون ہوا؟ اللہ. یہی رزلٹ نکال رہے ہیں نا اس سے. ہاں یہی ہے. قرآن تو کہتا ہے کہ کوئی نبی بھی دھونس نہیں کسی طرح اللہ تعالیٰ کے اوپر کر سکتا, کوئی شخص اللہ کے حضور کسی کی سفارش نہیں کر سکتا مگر اس کے اذن سے. سورہ زمر میں آیا کہ اے نبی جن کے لیے عذاب کا فیصلہ ہو چکا کیا تم انہیں آگ سے بچا لو گے؟ اتنی بڑی بات. سورۃ البقرہ میں آیا اے نبی ہم آپ سے نہیں پوچھیں گے لوگ جہنم میں کیوں چلے گئے, آپ کا کام صرف دعوت پہنچانا ہے. سر کتابوں کا خدا تو بڑا ڈڈ ہے, وہ تو گفتگو اس سٹائل میں کرتا ہے کہ وہ کہتا ہے کہ میرے ساتھ کیا, میرے قریب بھی کسی کو نہیں لے کے آنا. پھر نبی علیہ السلام کی مبارک زبان سے کہلوایا جا رہا ہے قل ارائیتم ان اہلکنی اللہ ومن معی او رحمنا فمن یجیر الکافرین من عذاب علیم. اے نبی تم فرماؤ کہ اگر اللہ تعالیٰ مجھے اور میرے ساتھیوں کو, میرے اصحاب کو ہلاک کر دے, یہ بفرض محال سمجھانے کی,
تو بتاؤ کافر اپنے آپ کو اللہ کے عذاب سے کیسے بچا سکتے ہیں؟ ان کو کون بچانے والا ہوگا؟ یعنی ہم بھی اس چیز سے ڈرتے ہیں کہ ہم بھی اللہ کی نافرمانی کریں تو اللہ ہمیں بھی پکڑ سکتا ہے. قرآن میں 3 دفعہ یہ آیت آئی, میں نے کئی دفعہ ریپیٹ کی ہے, سورہ الزمر میں, سورہ یونس میں, سورۃ الانعام میں. اللہ تعالیٰ نے اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مبارک زبان سے کہلوایا ہے, قل انی اخاف ان عصیت ربی عذاب یوم عظیم. اے نبی تم فرماؤ کہ مجھے تو خود اس بات کا خوف ہے کہ بالفرض اگر میں بھی اپنے رب کی نافرمانی کروں تو بڑے دن کا عذاب مجھے بھی آ پکڑے گا. تو یہ غلوف والا مسئلہ آپ دیکھیں, انبیاء کے ساتھ ہی ہوا. ظاہر ہے انبیاء کو ہی اللہ کے ساتھ شریک ٹھہرایا جائے گا, اللہ کے نیک بندوں کو, ظاہر اللہ کے دشمنوں کو تو نہیں ٹھہرایا جائے گا. حضرت عیسیٰ ابن مریم کے بارے میں ڈیوینٹی کلیم ہوئی ہے نا. پھر بریلویوں میں مفتی حنیف قریشی صاحب, اب ظاہر ہے یہ ان کے بڑے مین بندے تھے. آپ کو پتا ہے کہ 8 سے آلموسٹ 10-11 سال پہلے ان کا مناظرہ ہوا تھا توصیف الرحمان راشدی صاحب کے بڑے بھائی طالب الرحمان صاحب کے ساتھ پنڈی میں, وہاں سے کافی انہیں فیم ملا گستاحانہ عبارات کے اوپر. اب اتنی فیم والا بندہ یہ اگر تھوڑا سانس لیتا اس حوالے سے تو اس کا فائدہ ہونا تھا. تو انہوں نے سیدنا علی حسن حسین کے حوالے سے ایک ہارڈ لائن لی بریلویوں کے اندر. اہل حدیث میں بھی آپ دیکھ لیں, شیخ زبیر علیزئی رحمہ اللہ تعالیٰ, مولانا اسحاق صاحب رحمہ اللہ تعالیٰ, یہ تو ایک بڑے بزرگوں میں سے تھے. اب دور حاضر میں حافظ عمر صدیق صاحب, انہوں نے ایک سٹانس لیا ہے. ان ساری چیزوں کے بعد میں عوام الناس سے یہ پوچھوں گا کہ یہ تمام علماء وہ ہیں جنہوں نے اپنے مکتب فکر کی صرف ایک بات سے اختلاف نہیں کیا, ان کو سمجھایا ہے کہ تمہارے اصول اور مبادی پر ہی یہ بات یوں نہیں یوں ہے, اور ہمارے ہی بزرگوں نے یہ بات یوں نہیں یوں لکھی ہے, لیکن تم نے دوسرے فرقے کی ٹسل میں اس بات کو دوسرے طریقے سے بیان کیا ہے, کوئی نئی بات نہیں انہوں نے. تو آپ دیکھ لیں وہ ایک دوسرے کے خلاف اتنے کلپ بنا رہے ہیں کہ اتنے کلپس وہ اپنے مخالفین دوسرے فرقے والوں کے خلاف نہیں بنا رہے. اس میں پھر ہم عرض کریں گے کہ اگر ایک مکتب فکر میں اختلاف رائے ہو جائے اور علماء اس طریقے سے اسے ٹریٹ کرتے ہیں اپنے اس عالم کو جس کی اتنی بڑی خدمات انہیں پھر یاد نہیں رہتی ہیں, تو ہمیں کیسے کوئی ہضم کرے گا؟ یعنی طارق جمیل صاحب اگر ہضم نہیں ہوئے ہیں دیوبند کے علماء کو, عمر صدیق صاحب ہضم نہیں ہوئے ہیں اہل حدیث کو, جواد نقوی صاحب اہل تشیع کو. مجھے خود جواد نقوی صاحب نے بتایا ایک بہت بڑے پاکستان لیول کے عالم دین کے بارے میں, وہ کہتے ہیں میرے ایک اسٹوڈنٹ سے ان کی ملاقات ہوئی اور انہوں نے کہا کہ اگر میرے پاس ریوالور ہو اور اس ریوالور کے اندر ایک ہی گولی ہو اور شیمر کھڑا ہو اور جواد نقوی, تو میں جواد نقوی کو ماروں گا. یہ شیعہ کہہ رہا ہے, یہ قاتل حسین کو میں چھوڑ دوں گا, اس کو نہیں میں چھوڑوں گا, یہ غدار ہے ہمارے مسئلے. صرف اس لیے کہ انہوں نے یہ سٹانس لیا کہ سیدنا علی اگرچہ خلافت کے حقدار تھے بقول ان کے, لیکن چونکہ انہوں نے شیخین رضی اللہ عنہما وعلیہم السلام اور سیدنا عثمان یعنی خلفائے ثلاثہ کے ساتھ کمپرومائز کیا, ان کے خلاف تلوار نہیں اٹھائی, اور انہوں نے 25 سال تک ان کے ساتھ ہر معاملے میں ان کو سپورٹ کیا, لہذا ہمیں بھی آج کی ڈیٹ میں ان کے ساتھ کوئی اس قسم کا معاملہ نہیں رکھنا چاہیے. ہاں جہاں مولا علی نے تلوار اٹھائی اہل صفین اہل شام کے خلاف, ان کے ساتھ ہمارا اختلاف ہے, وہ مولا علی کا بھی تھا ہمارا بھی. تو انہوں نے ایک لوجیکل جینون بات, انہوں نے بڑے سخت جملے بولے, انہوں نے کہا کہ کیا خلفائے ثلاثہ کے زمانے میں حضرت علی کی تلوار کو زنگ لگ گیا تھا؟ اس وقت تو حضرت علی زیادہ جوان تھے, نبی اسلام کی وفات کے وقت مولا علی کی عمر صرف 34 سال تھی, اس وقت تو انہوں نے تلوار نہیں اٹھائی اور جا کے 60 سال کی عمر میں تلوار اٹھا لی جنگ صفین نہروان اور جمل کے موقع پر. یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ انہیں پتا تھا کہ میں نے کس سے لڑنا ہے اور کس سے نہیں لڑنا. اب یہ اس طرح کی باتیں کون سننے کے لیے تیار ہوتا ہے؟ ظاہر ہے یہ تو ایک فرقے کے اوپر پوری زد پڑتی ہے, تو یہاں پہ بھی یہی ہوتا ہے, کچھ عرصہ لوگ برداشت کرتے ہیں. لہٰذا اس کا بہتر طریقہ یہ ہے کہ میں تو ان علماء سے کہوں گا پبلک گیدرنگ میں جانے کی ضرورت ہی نہیں, ابھی بدلہ اتاریں گے چھوڑیں گے نہیں. ہمارے بھی بعض معصوم بھائی نا ہمیں کہتے تھے آپ پبلک گیدرنگ میں جا کے خطاب کیا کریں, ہم نے انہیں کہا اس کا کوئی فائدہ نہیں نقصان ہوگا. اللہ کا شکر ہے ہماری ویڈیوز کے ذریعے دعوت جو ہے وہ پوری دنیا میں پہنچ رہی ہے, تو ہم ایک ڈیکورم میں, یہاں آپ دیکھیں ایک پراپر ماحول ہے جس میں ریکارڈنگ ہو رہی ہے, میں بھی ایک سکون کے ساتھ بیٹھا ہوا ہوں, کوئی مجھے ٹینشن نہیں گفتگو کرنے کے دوران, تو شرح صدر بھی زیادہ ہوتا ہے. اس کی بجائے جا کے پبلک گیدرنگ میں بیٹھنے کا کیا فائدہ ہے؟ پبلک گیدرنگ آپ داتا دربار پہ جتنے بندے اکٹھے ہیں نا پچھلے 10 سالوں کے بھی اکٹھے کر لیں, ہمارے 10 گھنٹے میں اس سے زیادہ لوگ ویڈیو دیکھ لیتے ہیں, تو ہمیں کیا ضرورت ہے کہ ہم جا کے کسی جگہ اوپن گیدرنگ کریں یا کہیں پہ گراؤنڈ میں جا کے بیٹھ کے تو بیٹھنے والوں کو بھی رسک میں ڈالیں اور اوپر ایک خبر بنوا لیں.
ضرورت ہی کوئی نہیں ہے. تو یہ جو ہمیں کہتے ہیں نا 10x10 کے کمرے میں بیٹھ کے بات, سر 10x10 کے کمرے میں بیٹھ کے سکون سے بات ہوتی ہے. ویسے 10x10 کا نہیں ہے, یہ 20x60 کا ہے آلموسٹ جو ہماری اکیڈمی ہے.